अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल नॉवेल्स लाइब्रेरी में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। हमारी नॉवेल का नाम है गम इश्क के हिसार में, मुसन्निफा अबीर हसन। जी दादा जान कहीं, इर्तिज़ा ने मोदबाना कहा था। हालांकि दिल तो नहीं चाह रहा तेरी हरकतें देखकर कि तुझे कुछ बताऊं। बड़े ही कोई छिछोरे कामों पर उतरा हुआ है। तो इन दिनों मैं तो बहुत आस और उम्मीद लेकर गांव आया था कि तुझे तमाम मसला कह सुनाऊंगा, तो तूने तमाम मामले को समझदारी से संभाल कर हल कर लेना है। मगर तेरी समझदारी पर इन दिनों में की धूल पड़ गई है। अपने मखसूस अंदाज में वो दोबारा से मुंह बनाते हुए बोले और इर्तिज़ा फिर उनकी बात सुनकर शर्मिंदा हो गया था। सॉरी दादा जान, इर्तिज़ा ने एक बार फिर माफी मांग ली थी। अच्छा चल, कोई गल नहीं। अब सुन जो बात मैं तुझे बताना चाह रहा था। यहाँ आने से पहले मैं तेरे बाप के बड़े भाई से मिला हूँ, अरहम मलिक ने ठहरे हुए लहजे में कहा था। और उनकी बात सुनकर इर्तिज़ा शशदर रह गया था। क्या क्या कह रहे? आप दादा जान, पापा के बड़े भाई? मगर आपने तो हमें बताया था कि पापा अपने पेरेंट्स की इकलौती औलाद थे। इर्तिज़ा ने हैरत भरे अंदाज में दादा से पूछा। मैं भी सालों से यही समझता था तो पुत्रा, क्योंकि मुझे तेरे बाप के मामू सलमान ने इतना ही बताया था कि सायरा ज़याद की बीवी थी और अरकम इन दोनों की इकलौती औलाद है। मगर ये पूरा सच नहीं था। तो ज़याद इब्न अल हशीमी की सायरा से पहले भी एक शादी हो चुकी थी और उनका एक बेटा भी था। मुझे नहीं पता कि सलमान को ये सच पता था या नहीं, उसने मुझसे कुछ छुपाया था या वाकई में वो अनजान था। मैं कुछ नहीं जानता, मगर इतना जानता हूँ कि वो बंदा जिसे मैंने मस्जिद में अपने सामने देखा है वो तेरे बाप का भाई है। इसका नाम सुल्तान अतलाल इब्न अल हशीमी है और वो दिखने में हूबहू ज़याद इब्न अल हशीमी और अरकम जैसा ही है। बल्कि ये जो तुझे बीमारी है ना, सुल्तान खुद उसी बीमारी का शिकार है और इसके दो बेटे भी बिल्कुल उसके जैसे एकदम चिट्टे हैं। वो भी बाप वाली बीमारी में मुब्तला हैं। वो दोनों उस दिन सुल्तान के साथ ही थे। उनमें से एक तो मेरे इमादा की उम्र का है और एक तेरे बराबर का है। या दिखने में बेहद हसीन, बल्कि वो दोनों तुम पांचों भाइयों जैसे नाक नक्शे वाले हैं। वो जो छोटा वाला है ना, उसे देखकर ऐसा लगता है जैसे मेरा इमादा सामने खड़ा हो। मैंने अरकम को भी इसी वक्त बुलाकर सब बताया था, मगर पहले तो उसे यकीन ही नहीं आया कि फिर मेरे बहुत यकीन दिलाने पर वो बामुश्किल माना था। मगर पुत्र, बदकिस्मती से अरकम सुल्तान से मिल नहीं सका। मेरे बताने पर जब वो अगले दिन सुल्तान के घर गया तो उसे घर बंद मिला था। सुल्तान सदी में रहता है, शायद वापस अपने मुल्क चला गया है। मगर मैंने जिस वसूख से अरकम को इसके भाई के बारे में बताया था उसे सुनकर अरकम भी सुल्तान से मिलने को बेहद बेचैन है। मगर सुल्तान के यूं अचानक गायब होने से अरकम उदास और मायूस हो गया है। तो सुल्तान उसके वालिद की औलाद है। दोनों की रगों में एक ही खून दौड़ रहा है। दोनों सगे भाई हैं। इर्तिज़ा पुत्र तो सुल्तान को ढूंढ और अपने बाप से लाकर मिला। तो तुम लोगों का असल तुम्हारे आसपास ही मौजूद है, बस तुझे उन्हें ढूंढना है। सुल्तान तेरे दादा की औलाद है। मेरा अरकम अकेला नहीं है, बल्कि उसके पास उसका सगा खून का रिश्ता मौजूद है। अरहम मलिक ने साकित बैठे इर्तिज़ा के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा था, जो उनकी बातें शशदर सा बैठा सुन रहा था। हाँ, अरहम मलिक उसकी समातों पर धमाके करके मुंतज़िर नजरों से इसकी शक्ल देख रहे थे। उन्हें अपने होनहार पोते की काबिलियत, सूझबूझ, बहादी और फहम वफराज पर पूरा भरोसा था। वो जानते थे कि इर्तिज़ा उनके अरकम को अपने भाई से जरूर ही मिलवा देगा। आपको यकीन है दादा जान के वो शख्स वाकई पापा के भाई हैं? मेरा मतलब शक्लों का मिलना तो एक इत्तेफाक की बात है। अभी कल ही मैं एक बंदे से मिला हूँ जिसकी शक्ल हुबहू मेरे जैसी है, बल्कि मेरी ही तरह। वो भी अल्बिनो है। जल्दी से ही दादा को समझाने के लिए इर्तिज़ा इकरिमा की मिसाल देने लगा था, मगर अचानक ही उसके जहन में एक जमाके से कुछ रोशन हुआ था और वो बोलते बोलते रुक गया था। साथ ही वो फटी फटी आंखों से दादा को देखने लगा था। दादा जान, आपने पापा के भाई का क्या नाम बताया? इर्तिज़ा ने अरहम मलिक के चेहरे को तकते हुए पूछा। सुल्तान नाम है इसका। सुल्तान अतलाल इब्न अल हशीमी। रियाज में इसका बहुत बड़ा जवाहरात का कारोबार है, जो रियाज के सिवा बैनुल अक़वामी सतह पर दुनिया भर में फैला हुआ है। 3-4 दिन पहले किसी काम के सिलसिले में वो अपने खानदान के साथ रियाज से पाकिस्तान आया है। अरहम मलिक ने इर्तिज़ा को मजीद इंफॉर्मेशन दी थी, मगर इर्तिज़ा के जहन में जैसे भूचाल समझ गया था। उसकी बेयकीन निगाहें दादा के चेहरे पर टिकी थी। इकरिमा, इर्तिज़ा ज़ेरे लब बड़बड़ाया था और फिर अचानक ही उसके कानों में रुबाब की चहकती हुई आवाज़ गूंजी थी। भाई, इसका नाम महजम सुल्तान है, तो वो सऊदी अरबिया का रहने वाला है। इसके पापा का ज्वेलरी का बिजनेस है और एक मज़े की बात बताऊं, वो दिखने में बिल्कुल आपके जैसा है। वो अल्बिनो है। भाई, इर्तिज़ा ने जोर से अपनी आंखें बंद करके पेशानी को उंगलियों की मदद से दबाया था। इकरिमा, सुल्तान महजम सुल्तान। अब वो अपने एक हाथ की मुट्ठी बंद करके अपनी पेशानी पर मारने लगा था।
اس کے دماغ میں گردش کرتے یہ دو نام اکریمہ اور احزم کسی ایک ہی شخص کے تھے، یا ان دونوں ناموں کے مالک دو الگ الگ لوگ تھے۔ ارتضیٰ نے سوچتے ہوئے ذرا سی گردن گھما کر اپنے پاس بیٹھے ارحم ملک کو دیکھا۔ دادا جان، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ پاپا کے جس بھائی سے مسجد میں ملے تھے ان کے ساتھ ان کے دو بیٹے بھی موجود تھے، وہ جو دکھنے میں اپنے والد جیسے یعنی البینو تھے، ان میں سے ایک میری عمر کا تھا اور ایک امادہ کی عمر کا، رائٹ؟ ارتضیٰ نے پور سوچ نظروں سے دادا کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ آہو، وہ لڑکے بالکل اپنے باپ جیسے، مطلب تیرے اور ارکم جیسے ہی تھے۔ کوئی اندھا بھی تم سب کو ساتھ دیکھ کر پہچان لے گا کہ تم سب ایک ہی خاندان کے ہو۔ میرے سوا ذاکر صاحب کا بھی یہی حال تھا، وہ بھی سلطان اور اس کے بیٹوں کو دیکھ کر حیران رہ گئے تھے، کہہ رہے تھے کہ سلطان بالکل ارکم کی دوسری کاپی ہے اور اس کے بیٹے تم بھائیوں کی شکل کے ہیں۔ تو انہیں دیکھے گا نہ تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں کرے گا، جیسے مجھے یقین نہیں آیا تھا۔ مگر ہاں، بس مجھے ایک بات کا افسوس ہوا کہ وہ جو سلطان کا بڑا والا بیٹا تھا نہ، وہ بیچارہ اپاہج تھا، وہیل چیئر پر بیٹھا تھا، ابھی تقریباً تیری ہی عمر کا ہے، مگر پیروں سے معذور ہے۔ ارکم ملک نے مزید نئی انفارمیشن دی تھی جو ارتضیٰ کو حقیقتاً گنگ کر گئی تھی۔ تو اپاہج، وہ ایک مرتبہ پھر زیر لب بڑبڑایا تھا۔ نگاہوں کے سامنے سی ٹی وی فوٹیج کا پورا سین گھوم گیا تھا۔ اس معاملے نے ارتضیٰ کے دماغ کو الجھا کر رکھ دیا تھا، اس کے ذہن کی الجھن نگاہوں میں بھی اتر آئی تھی۔ تبھی اس نے ارکم ملک کے چہرے کو پور سوچ نگاہوں سے دیکھا۔ آپ یہاں آنے سے ایک رات پہلے ان لوگوں سے ملے تھے نا دادا جان؟ ارتضیٰ کے پوچھنے پر ارکم ملک نے اس بات میں سر ہلا دیا تھا اور ارتضیٰ نے لب بھینچ لیے تھے۔ زیب کی دی گئی انفارمیشن کے حساب سے اکرمہ اپنی آمد کے پہلے ہی دن لاہور سے فیصل آباد آ گیا تھا اور تبھی سے یہیں ٹھہرا ہوا تھا۔ یہ 3 دن پہلے کی بات تھی، جبکہ ارحم ملک احزم سے 2 دن پہلے لاہور میں ملے تھے۔ سے صاف ظاہر تھا جنگ کے ارحم ملک سے اکرمہ نہیں بلکہ وہ اپاہج شخص احزم ملا تھا کہ پھر کل ہوٹل میں ملاقات کے دوران اکرمہ ارتضیٰ لوگوں کے سامنے اپنے پیروں پر چلتا ہوا آیا تھا، مگر اشال کے ساتھ ویڈیو میں انہوں نے جس بندے کو دیکھا تھا وہ وہیل چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ یہ بھی اس بات کا ثبوت تھا کہ اکرمہ اور احزم 2 الگ الگ بندے تھے۔ وہیل چیئر والے لڑکے کا نام احزم سلطان تھا اور جس شخص سے کل ارتضیٰ، زیب، سارم اور زیرون ملے تھے وہ اکرمہ سلطان تھا۔ اب معاملہ تھوڑا تھوڑا ارتضیٰ کی سمجھ میں آتا جا رہا تھا، یعنی اکرمہ اور احزم 2 الگ الگ بندے ہیں، مگر دونوں ہی سلطان اطلال کے بیٹے ہیں۔ ارتضیٰ نے کڑیوں سے کڑیاں ملانی شروع کر دی تھی، تار سے تار جڑنے لگے تھے۔ کچھ ایک اہم پوائنٹ کے کلیئر ہونے کے بعد یہ الجھی ہوئی گتھی بہت جلد مکمل طور پر سلجھنے والی تھی۔ سبھی کچھ روز روشن کی طرح عیاں ہونے والا تھا، بس وہ اپنے کچھ شبہات دور کرنا چاہتا تھا۔ اسی لیے اس نے ایک مرتبہ پھر سر اٹھا کر اپنے پاس خاموش بیٹھے ارحم ملک کی طرف دیکھا تھا۔ دادا جان، میں زیرون کو کال لگا رہا ہوں، آپ اس کے نمبر پر علیہ سے بات کریں اور جو کچھ میں کہہ رہا ہوں آپ اس سے بس وہی پوچھیں۔ مجھے تو وہ اس وقت کچھ بتائے گی نہیں، مگر آپ کو ضرور بتا دے گی۔ ارتضیٰ نے دادا کو دھیرے دھیرے وہ باتیں سمجھانی شروع کر دی تھی جو انہیں علیہ سے پوچھنی تھی۔ تمام باتیں سن کر ارحم ملک نے اس بات میں سر ہلانے لگے تھے۔ زر نے زیرون کو کال کی تھی، کچھ بیلز کے بعد زیرون نے کال پک کی تھی اور ارتضیٰ نے اس سے بات کر کے علیہ کی بات دادا جان سے کروانے کے لیے کہا تھا۔ تبھی زیرون نے علیہ کو اپنا فون دے دیا تھا اور ارتضیٰ نے اپنے فون کا اسپیکر آن کر کے فون ارحم ملک کے ہاتھ میں تھما دیا تھا۔ علیہ پتر، پہنچ گئے تم لوگ؟ ارحم ملک نے بات شروع کرنے سے پہلے تمہید باندھی تھی۔ نہیں دادا جان، ابھی راستے میں ہیں، علیہ کی آواز فون کے اسپیکر پر گونجی تھی۔ تو پتر، آج ہم نے وہ مال والی ویڈیو دیکھی تھی، کون بدبخت تھا وہ جو میری اشال سے اس قدر بدتمیزی کر رہا تھا؟ اور ویڈیو میں آوازیں ہی نہیں تھی، کیا کہہ رہا تھا وہ شخص اشال سے جو وہ اس قدر خوف زدہ ہو گئی تھی؟ اور وہ اشال کو اپنے ساتھ کیوں لے جا رہا تھا؟ میرا مطلب ہے یہ کہ کیا اس کے کسی انداز سے لگ رہا تھا کہ وہ اشال کو جانتا تھا، اسے کوئی مغالطہ ہوا تھا؟ وہ سچ مچ پاگل تھا جو اس نے اچانک آتے ہی اشال سے بدتمیزی شروع کر دی۔ وہ تو اس ساتھ ہی تھی نا پتر، اچانک کیا ہوا تھا اس بندے کو؟ ارکم ملک نے ارتضی کو دیکھتے ہوئے وہی پوچھا تھا جو ارتضیٰ نے ان سے کہا تھا، مگر دوسری طرف علیہ اس شخص کا نام سن کر پھر سے غصے میں آ گئی تھی۔ دادا جان، وہ شخص بالکل پاگل تھا، اس نے آتے ہی اشال سے بدتمیزی شروع کر دی تھی۔ اشال کو کہہ رہا تھا تم رباب ہو، اتنے سال سے تمہیں ڈھونڈ رہا تھا۔ میں نے کہا کہ یہ اشال ہے، رباب نہیں، مگر وہ رباب کی گردان کیے جا رہا تھا۔ دادا جان، وہ اشال کو رباب سمجھ رہا تھا، نہ جانے یہ رباب۔ تو غصے سے بولتی علیہ کے ذہن میں اچانک جیسے کچھ کلک ہوا تھا، اس کے بعد وہ خاموش ہو گئی تھی، جبکہ ارتضیٰ نے بھی ضبط سے جبڑے بھینچ لیے تھے۔ اب تو شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں بچی تھی، وہ شخص احزم سلطان تھا جو رباب شیرازی کا شوہر تھا۔ یا میرے خدا، نغمہ نہ پھوپھو رباب اشال، تو یہ شخص رباب کا شوہر
علیہ نے بھی اپنے ذہن میں ایک کے بعد ایک کڑیاں جوڑ لی تھی۔ دادا جان، مجھے سب سمجھ آ گئے۔ اس وقت میں نے ڈر و خوف کی وجہ سے کچھ سوچا ہی نہیں، اور علیہ کی بے یقین آواز ارتضیٰ اور ارحم ملک کے کانوں سے ٹکرائی تھی، اور ارتضیٰ نے جلدی سے دادا کے ہاتھ سے فون لے لیا تھا۔ جو تم سوچ رہی ہو حقیقت وہی ہے، مگر صحابیہ اور زورن کو کچھ مت بتانا، صرف اتنا کہنا ہے جو ابھی تم نے فون پر بتایا ہے، کہ کوئی پاگل شخص اشال کو تنگ کر رہا تھا۔ اب زہرون سے بات کرواؤ میری، ارتضیٰ نے سنجیدگی سے علیہ سے کہا تھا، اور علیہ نے خاموشی سے فون زہرون کو تھما دیا تھا۔ جانتا تھا کہ مشال صحابیہ جو حقیقت سے انجان تھی، ضرور اشال والے معاملے پر دوبارہ سے علیہ سے پوچھ گچھ کرنا شروع کر دیتی۔ اسی لیے ارتجا علیہ کو سمجھانے کے بعد زہرون سے بات کرنے لگا تھا۔ جی بھیا، زہرون کی سنجیدہ آوازیں فون پر گونجی تھی۔ تم نے سن لیا ہوگا جو کچھ ابھی علیہ نے کہا۔ وہ اپاہج شخص اعظم سلطان رباب کا شوہر ہے، جسے اپنی مری ہوئی بیوی کی یاد پاکستان کھینچ لائی ہے۔ اکرمہ سلطان اعظم کا ہی چھوٹا بھائی ہے۔ وہ لوگ ہماری اشال کے چہرے میں رباب کو ڈھونڈ رہے ہیں، اسی لیے اکرمہ کو اشال کسی بھی قیمت پر چاہیے۔ کیس سلجھ چکا ہے، اس بارے میں ساری اپڈیٹ میں خود ڈیڈ کو اپنے حساب سے پہنچاؤں گا۔ انہیں ہینڈل کرنا تمہارے اکیلے کے بس کی بات نہیں، اسی لیے تم ابھی بالکل انجان بنے رہو اور خود کو ریلیکس رکھنا۔ کل تمہیں کال کروں گا۔ ان سب کو بحفاظت گھر لے کر جاؤ، اور کسی سے کچھ ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسپیشلی ساریم سے کچھ مت شیئر کرنا۔ میں پہلے ساریم سے ہی ساری باتیں کلیئر کروں گا۔ اب سکون سے لاہور پہنچو، پہنچتے ہی کال کر دینا۔ ارتضیٰ نے زائرون کو ضروری ہدایت دی تھی، اور اس نے مختصراً جی بھیا کہہ کر کال ڈسکنیکٹ کر دی تھی۔ ارحم ملک سوالیہ نظروں سے ارتضیٰ کو دیکھنے لگے تھے۔ تبھی ارتضیٰ نے ایک گہری سانس کھینچتے ہوئے انہیں سب بتانا شروع کر دیا تھا، جسے سن کر وہ ششدر رہ گئے تھے۔ میری اشال اپنی پھوپھی زاد کی وجہ سے اس مصیبت میں پھنسی ہے، یا اللہ تو میرے بچوں پر رحم کرنا۔ ارتضیٰ پتر، پھر تو سلطان اور اس کے بیٹوں سے ملنا مزید ناگزیر ہو گیا ہے، تاکہ ان لوگوں کی غلط فہمی دور ہو سکے کہ اشال ساحر کی نہیں بلکہ ذوالفقار کی بیٹی ہے، اور میرے زر کی بیوی ہے، شادی شدہ ہے، جبکہ ساحر کی بیٹی مر چکی ہے۔ ارحم ملک نے ارتضی کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا، اور فرش پر نظریں گاڑ کر بیٹھے ارتضیٰ نے اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ جی دادا جان، آپ فکر مت کریں، میں خود ان لوگوں سے ملوں گا۔ پاپا کے بھائی کا مجھے نہیں پتا، مگر ان کے بیٹے یہیں فیصل آباد میں ہیں، انہی کے ذریعے ان کے والد کا بھی پتہ مل جائے گا۔ ارتضیٰ کے جواب پر ارحم ملک ریلیکس سے ہو کر اسے دعائیں دیتے اٹھ کھڑے ہوئے تھے، اور دھیرے دھیرے چلتے اس کے روم سے باہر نکل گئے تھے۔ پیچھے ارتضیٰ اکیلا اپنی سوچوں کے ساتھ تنہا رہ گیا تھا۔ اس کا ذہن اب ان دو ناموں کے درمیان الجھا ہوا تھا، رباب اور اشال، اشال اور رباب، ماموں پھوپھی زاد، ایک جیسی آواز اور ایک جیسے چہروں والی، دونوں ایک دوسرے کا پرتو۔ سالوں پہلے رباب کی اچانک موت، اتنے سال بعد ایک اجنبی اکرمہ سلطان کا اشال کو ڈھونڈتے ہوئے پاکستان آنا اور اشال کو ٹارگیٹ کرنا، سب کھل چکا تھا۔ اکرمہ بلا وجہ اور اچانک ہی اشال کے پیچھے نہیں پڑا تھا، وہ اشال کو حاصل کرنے پاکستان آیا تھا، جس کی فوٹو غلطی سے زورن کے ساتھ سدیہ پہنچ چکی تھی۔ اکرمہ سلطان کا پورا خاندان بھی تمام حقیقت جانتا تھا، تبھی تو وہ سب کے سب اس کے ساتھ یہاں چلے آئے تھے۔ وہ سب اشال کے چہرے میں موجود رباب کے چہرے کو پانا چاہتے تھے، وہ چہرہ جو سالوں پہلے منو مٹی تلے جا سویا تھا۔ مجھے یہ لڑکی کسی بھی قیمت پر چاہیے۔ ارتضیٰ کے کانوں میں اکرمہ کی آوازیں گونجی تھی، اور وہ پہلو بدل کر رہ گیا تھا۔ اس کی چھٹی حس پہلے دن ہی اسے اشارہ دے رہی تھی کہ اکرمہ اشال کو اپنے لیے حاصل نہیں کرنا چاہتا تھا، اور اب واقعی اس کا خدشہ صحیح ثابت ہو چکا تھا۔ رباب اعظم کی بیوی تھی، یعنی اکرمہ کے بھائی کی بیوی، اور اکرمہ اسے رباب کا نیم والبدل بنا کر اپنے اپاہج بھائی اعظم سلطان کی زندگی میں شامل کرنا چاہتا تھا، اسی لیے اسے اشال کے شادی شدہ ہونے پر بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ارتضیٰ سوچتے ہوئے بے چینی سے اپنی جگہ سے اٹھ کر روم میں ٹہلنے لگا تھا۔ اب بھیا، اگر اس اکرمہ کا تعلق آپ کے ددیال سے نکلا تو اس کی آپ سے اس حد تک مشابہت یہی ثابت کرتی ہے تو کہ آپ کے خاندان سے اس کا کوئی نہ کوئی کنیکشن ضرور ہے۔ روم میں ادھر سے ادھر ٹہلتے ہوئے اسے زیب کی بات یاد آئی تھی۔ ابھی بس ایک ہی دن ہوا تھا، اور زیب کا کہا سچ ثابت ہو گیا تھا۔ میرے پاپا اپنے والدین کی اکلوتی اولاد ہے زیب، اور میرے دادا زیاد ابن الہشیمی بھی اکلوتے تھے۔ میرے دادا کے چچا اور ففیان ضرور تھے، جن سے پاپا سالوں پہلے مل کر آ چکے ہیں۔ ان سب کے بچے یعنی میرے دادا کے کزن کے بچوں میں سے کچھ تو دماغی طور پر مفلوج تھے، جو ٹھیک ٹھاک تھے۔ ابھی ان میں سے نہ کسی کو یہ میری والی بیماری ہے، اور نہ ہی ان کی اولادوں میں سے کوئی میری یا پاپا کی شکل کا ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پاپا مجھے ضرور بتاتے، اسی لیے یہ سوچنا چھوڑ دو کہ اتنے بڑے ریاض شہر میں صرف واحد میرا ہی خاندان بستا ہے۔ ارتضیٰ کو اپنا تفصیلی جواب بھی یاد تھا، مگر افسوس کی بات یہ تھی
लेकिन इर्तिजा का जवाब इस हकीकत के आगे कमजोर पड़ चुका था जो आज उसके सामने ज़ाहिर हुई थी। ये इर्तिजा का ही खानदान था तो जो उसके ऐशो बच्चे के साथ उसके बाबा, अम्मा और भाइयों को दुख देने का बाइस बिना था। इकरिमा कोई गैर नहीं बल्कि इर्तिजा का सगा तायाजाद था और इसी के खानदान का फर्द था। बेशक अरकम मलिक के लिए सुल्तान अतलाल और उनके बेटे उनका सगा रिश्ता होने के नाते बेहद अहम थे और इर्तिजा अपने बाप को उनके सगे रिश्तों से मिलवाने की पूरी कोशिश भी करने वाला था, मगर इससे पहले उसे इन सबको ऐशो और बाबा के सामने माफ़ी मांगने पर मजबूर करना था, क्योंकि इर्तिजा के असल खानदान ने इसके सगे खानदान और दिल से जुड़े रिश्तों को दुख दिया था। इसीलिए अपने असल से मिलने की खुशी पर अपने सगों को मिलने वाला दुख हावी हो चुका था। इर्तिजा ने अपने चेहरे पर दोनों हाथ फेरते हुए एक गहरी सांस भरी थी। इसी वक्त सारिम नाक करता हुआ उसके रूम में चला आया था। भाई इर्तिजा उसे देखकर अपनी जगह रुका था, जबकि उसकी सवालिया नजरें अपने चेहरे पर जमीन देखकर सारिम एक पल को रुककर बोलना शुरू हुआ था। भाई, अभी मेरे पास आबान की कॉल आई थी। उनकी पूरी फैमिली सदी वापस लौट चुकी है। वजह आबान के भाई की अचानक बिगड़ने वाली तबीयत बनी है। सारिम ने इर्तिजा को जो कुछ बताया था उसे सुनकर इर्तिजा शौक रह गया था। आप लोग खामोशी से यूं ही खाली खोली सफर कर करके थके नहीं। जब एक लंबे सफर पर इतने लोग एक साथ होते हैं तो बंदा खाना भले ही ना भी खिला सके मगर मुरव्वतन कोई जूस वगैरह ही पिला देता है, या बिल्कुल ही कोई कोरे खुश्क या बेमुरव्वत हो चुके हैं। आप दोनों 1 घंटे का सफर खत्म हो चुका था। अब मजीद कुछ देर का रास्ता रह गया था, मगर हमेशा की भूखी इशाल के लिए ये 1 घंटा बिना मुंह चलाए गुजारना बेहद मुश्किल था। उसने घंटे भर का दौरानिया खामोशी और सब्र से बामुश्किल गुजारा था, मगर फिर उसकी भूख चमक उठी थी। तभी उसने फ्रंट सीट पर विराजमान ड्राइविंग करते अरकम और इसके पास बैठे अपने शौहर नामदार को थोड़ी सी शर्म दिलानी शुरू कर दी थी। जवाबन अरकम ने बैक वे मिरर से घूर कर उसे देखा था। अजराक ने भी जरा सी गर्दन घुमाकर बीवी की शक्ल देखनी शुरू कर दी थी। अभी तो इतना कुछ खाया था, आपने इतनी जल्दी भूख भी लगने लगी। वैसे आपका खाया पिया जाता कहाँ है, जिस स्पीड से आपको भूख लगती है, और आप खाना सामने आते ही खाने के साथ जंग शुरू कर देती है। उसके बाद तो आपको इर्तिजाल भाई जैसा हो जाना चाहिए था, मगर आपने हमें शर्मिंदा करने का ठेका लिया हुआ है। इतना खाकर भी सिर्फ 50 ग्राम की ही रहती है। जरा सी मजीद मेहनत करें तो खुद को 100-150 किलो तक बुलाएंगे और पहलवानी सीख कर हमारा नाम ही रोशन कर दी, वरना इस जसामत को देखकर तो ऐसा लगता है जैसे सालों से फाकों पर चल रही हो। अरकम ने हस्बे आदत इशाल को छेड़ा था, जिस पर जोरिन की बेसाख्ता हंसी ने जलती पर तेल का काम किया था, और भाई की बात सुनकर अजराक ने भी बामुश्किल अपनी उमड़ती मुस्कुराहट छुपाकर कनखियों से इशाल को देखा था, जबकि इफा ने शौहर की पुश्त को घूरने लगी थी, जिसने बिलावज़ अपनी शामत बुलवा ली थी, क्योंकि इशाल वाकई अरकम की बात सुनकर तिलमिला गई थी। सुन लिया मिस्टर मॉडल, किस कदर बेइज्जती होती है बेरी मेरी, आपके सामने ही आपके भाई मुझे क्या फजूल के मशवरे दे रहे हैं। तो समझा ले उन्हें, वरना मामू जान को कॉल करके 1 की 2 लगाऊंगी। घर पहुंचते ही छतर ना पड़वाए तो मेरा नाम भी इशाल नहीं, इशाल ने भड़कते हुए कहा था, और अजराक ने लब भेंचकर मुस्कुराहट छुपाते हुए मसनूई गुस्से से अरकम को घूरा था। तकामी चुपचाप ड्राइव करो, वरना अपनी बीवी से बदतमीजी के जुर्म में तुम्हारा मुंह मेरे हाथों से ही टूटेगा, और घर पहुंचते ही पापा से मैं भी तुम्हें जूते पड़वाऊंगा। अजराक ने अरकम को झाड़ पिलाई थी, मगर ये और बात के इसका मुस्कुराता लहजा साफ मसनूईपन की चुगली खा रहा था, जिसे सबके साथ इशाल ने भी महसूस कर लिया था। इसीलिए उसने घूर कर शौहर की पुश्त को देखा था। आप सब एक जैसे हैं, है ना? हाँ, पूछ लूंगी आपसे भी। इशाल ने अरकम के बाद अब अजराक को भी घूर कर देखा था और शौहर को धमकाने के साथ अपना रुख मोड़कर बाहर देखना शुरू कर दिया था। मैंने क्या किया? मैंने तो तुम्हारी साइड ली है। अजराक ने निचला लब दांतों तले दबाते हुए जरा सी गर्दन मोड़कर तिरछी निगाहों से बीवी को देखा था। पता है मुझे कितनी मेरी साइड ली है। आपकी जगह मेरे इर्तिजा भैया होते तो अब तक मिस्टर किंग की गर्दन दबोच कर गाड़ी से बाहर फेंक चुके होते। इशाल उस वक्त वाकई सख्त जज्बाती हो गई थी। आप क्या चाहती हैं? तो कि अब जहर भाई आपके लिए अपने अंदर इर्तिजा भाई की तरह भाइयों वाले जज्बात भी पैदा कर ले, ऐसी फजूल ख्वाहिशात से परहेज करें जिनसे आपका निकाह खतरे में पड़ जाए। अरकम ने एक बात फिर इशाल को घेरा था, और इस बार वो वाकई सरतापा सुलग उठी थी। दर फटे मुहा, आपसे तो बात करना ही फजूल है। जब बोलेंगे मेरा दिल जलाकर बोलेंगे। समझ जालू इफा अपने मियाँ को, वरना किसी दिन उनकी ऐसा बदला लूंगी कि पनाह मांगेंगे ये मुझसे। इशाल ने तड़प कर इफा को भी अपने साथ शामिल कर लिया था। छोड़ो ना इशाल, इन लोगों को आदत है, तुम जानती तो हो, इसीलिए चिढ़ना छोड़ दो, और आपसे सुकून से बैठा नहीं जा रहा।
اب کوئی فضول بات کی تو میں اشال کے ساتھ خود بھی پاپا سے آپ کی شکایت کروں گی۔ ایفا نے منہ بناتی اشال کو ٹھنڈا کرنے کے ساتھ شوہر کو بھی ڈپٹا تھا۔ لو، میں نے ٹھیک ہی تو کہا ہے، بس سچ بولنے والوں کی تو جیسے آج کل کوئی قدر ہی نہیں اس دنیا میں۔ اب اچھا لگے گا کہ زہر بھائی اپنی ہی بیوی کو ارتیزال بھائی کی طرح بھیا والی نظروں سے دیکھیں۔ ارکم نے پھر گونگا جواب دیا تھا، اور اس باز رزق نے بھی لاحول ولا پڑھتے ہوئے ارکام کا گلا دبوچ لیا تھا۔ کمینے انسان، کسی اور کی تو نہیں پتا مگر تم ضرور میرا نکاح خطرے میں ڈال دو گے۔ شرافت سے بند کر لو اپنی اس لمبی زبان کو ورنہ اب سچ مچ مکہ مار کر منہ توڑ دوں گا، ازراق بھڑک کر بولا تھا، اور ارکم کو آنکھیں دکھا کر اسے مزید چھیڑ چھاڑ سے باز رہنے کی وارننگ دی تھی۔ ارکم کو روز مل چکی تھی، جسے دیکھ کر پیچھے بیٹھی اشال کے کلیجے میں ٹھنڈ پڑ گئی تھی اور وہ مطمئن ہو کر باہر کے نظاروں میں گم ہو گئی تھی۔ ہاں، جبکہ اشال کو بھڑکانے کے بعد بڑے بھائی کی بھی لتاڑ کھا کر ارکم نے مزے سے مسکراتے ہوئے اب ڈرائیونگ پر فوکس کرنا شروع کر دیا تھا۔ وہ پھر کچھ ہی دیر بعد ہائی وے کے ساتھ ہی ڈھابے، ہوٹلز اور تھوڑی تھوڑی دوری پر موجود فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ نظر آنا شروع ہو گئے تھے۔ تبھی ازراق نے ارکم کو گاڑی روکنے کے لیے کہا تھا۔ ان کی گاڑی کے آگے زیرون کی گاڑی تھی۔ ازراق نے اسے بھی کال کر کے رکنے کی کہہ دیا تھا۔ ان کے پیچھے ارکم، ملک اور اسعد بھی ایک گاڑی میں موجود تھے۔ سیکیورٹی کی گاڑیاں الگ سے ان کے آگے پیچھے چل رہی تھی، مگر سبھی لوگ اب ارکم کی گاڑی دیکھ کر اس کے ساتھ رک چکے تھے۔ بھیا نے راستے میں رکنے کو منع کیا تھا۔ ذرا، پھر تم لوگ یہاں کیوں رکے ہو؟ اپنی گاڑی باہر نکلتے زیرون نے ازراق سے کہا تھا۔ یار، لڑکیاں ساتھ میں ہیں، لمبا ہے، اسی لیے سوچا کچھ ریفریشمنٹ لے لیتے ہیں۔ ازراق نے اپنی گاڑی میں بیٹھی بیوی کو دیکھتے ہوئے کہا، اور زیرون کو فوراً سمجھ میں آ گیا تھا جو کہ ازراق کس لڑکی کی خاطر ریفریشمنٹ لینے گاڑی سے اترا تھا۔ شال بھابھی یہ لے، آ گیا ریسٹورنٹ، اب ڈیسائیڈ کر لے کہ آپ نے صرف ایک گلاس جوس پر اکتفا کرنا ہے یا جوس کے ساتھ مزید 6-7 چیزیں چکھانے کے لیے بھی لینی ہے۔ ازراق گاڑی سے باہر نکل چکا تھا، مگر ارکم نے باہر نکلنے سے پہلے ایک مرتبہ پھر اشال کو تپایا تھا، اور اشال کے صبر کا پیمانہ اب چھلک ہی گیا تھا۔ ہٹائے آپ پر ختم ہے مسٹر کنگ، اب میں آپ سے بات ہی نہیں کروں گی۔ شرم آنی چاہیے آپ کو میرے نوالے گنتے ہوئے۔ ایفا، اب تم مجھے بالکل بھی نہیں روکو گی، میں ماموں جان کے پاس جا رہی ہوں۔ یہاں مزید بیٹھی رہی تو کچھ دیر میں یا تو خود گاڑی سے کود جاؤں گی یا تمہارے میاں کا سر کھول دوں گی۔ اشال تل ملا کر بولتی ہوئی گاڑی سے باہر نکلی تھی۔ ساتھ ہی دوسری طرف سے جا کر اس نے زورن کا ہاتھ تھام کر باہر گھسیٹ لیا تھا، اور اسے کھا کے لحد وہ ارکم ملک کی گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ کہاں جا رہی ہوں؟ ازراق زیرون کو کھا کے لحد اندر ریسٹورنٹ میں جا رہا تھا کہ اس کی نظر زورن کے ساتھ آگے بڑھتی بیوی پر پڑی تھی۔ تبھی وہ پیچھے سے ہاک لگاتے ہوئے پوچھنے لگا تھا، میں نے اپنی جگہ بدل لی ہے، زورن بھابھی بھی میرے ساتھ ہی ہیں، اور ہاں، میرے لیے کھانے کو کچھ نہ لیا جائے، میں نے چلنے سے پہلے کافی کچھ کھا لیا تھا، اب بالکل کچھ نہیں لوں گی۔ ناک چڑھا کر بولتی ہوئی وہ ارکم ملک کی گاڑی کے پاس چلی گئی تھی، اور زیرون نے حیرت بھری نظروں سے بہن کی پشت کو دیکھا تھا، جبکہ ازراق بیوی کی ناراضگی دیکھتے ہوئے ایک گہری سانس بھر کر رہ گیا تھا۔ اسے کیا ہوا؟ زیرون ازراق سے پوچھنے لگا تھا۔ کامی کمینے نے چھیڑا ہے، ازراق نے منہ بنا کر زیرون کو بتایا تھا۔ ضرور اس کی بھوک پر تانا دیا ہوگا، تبھی موڈ اتنا برہم ہے۔ زیرون نے مبہم سا مسکراتے ہوئے بالکل صحیح قیاس لگایا تھا، اور ازراق بھی مسکرا کر اسبات میں سر ہلاتا ہوا اس کے ساتھ ہی اندر چلا گیا تھا۔ ادھر اشال ارکم ملک کی گاڑی کا دروازہ کھول کر آرام سے اندر بیٹھ گئی تھی۔ زورن نے بھی اس کی تقلید کی تھی۔ سادی ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا اور ارکم ملک اسی کے ساتھ بیٹھے تھے۔ ماموں جان، ہم لوگ آپ کے ساتھ چلیں گے، اشال پچھلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ کیا ہوا بیٹا؟ تم تو زر اور کامی کے ساتھ آ رہی تھی نا؟ اشال کو یوں پھولے منہ کے ساتھ اپنی گاڑی میں بیٹھتے دیکھ کر وہ حیرت سے پوچھنے لگے تھے۔ زورن بھی نن کے پھولے منہ کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ جی ماموں جان، مگر ہم کمفرٹیبل نہیں ہیں وہاں، زورن بھابھی کے لیے جگہ نہیں بن رہی تھی، اشال نے کہتے ہوئے زورن کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا تھا، جو نفی میں سر ہلاتے ہوئے اسے واپس چلنے کا اشارہ کر رہی تھی۔ اچھا، پھر تو بالکل ٹھیک کیا بیٹا، چلو اب تینوں لوگ باتیں کرتے چلیں گے۔ یہ سادی تو بہت ہی کوئی بور آدمی ہے، بس روبوٹ کی طرح خاموشی سے بیٹھا گاڑی چلائے جا رہا ہے، میں تو 1 گھنٹے میں ہی بیزار ہو گیا اس کے ساتھ، ارکم ملک نے بشاشت سے کہا تھا۔ واہ پاپا، اب بہو آ گئی تو سادی برا لگنے لگا۔ ساتھ خفگی سے بولا تھا کہ بیٹا جی، اس میں برا ماننے کی کیا بات ہے، میں نے تو سچ ہی کہا ہے، اب جلدی باہر نکلو اور میری بہو کے لیے کچھ کھانے کو لاؤ، بلکہ رکو میں بھی ساتھ چلتا ہوں، تب تک زورن بیٹا تم اور اشال باتیں کروں، میں ابھی آ کر تم لوگوں کو جوائن کرتا ہوں۔ ارکم ملک سارا معاملہ جاننے کے لیے باہر نکل گئے تھے، یا پھر باہر جاتے ہی وہ اپنے آگے کھڑی کامی کی گاڑی کی طرف بڑھ گئے تھے۔
گاڑی میں ایفا موجود تھی اور اس سے استفسار کرنے پر انہیں بیٹوں کی کارستانی بھی پتہ چل گئی تھی کہ کیوں چھیڑتے ہو تم اسے کامی، ہر وقت اس کے کھانے پینے کو ٹوکتے رہتے ہو، میں منہ توڑ دوں گا تمہارا اگر اس سے آئندہ یہ فضول مذاق کیے تو، انسانوں والی حرکتیں کیا کروں دیں۔ کچھ دیر بعد یہ ارکم ہاتھوں میں ٹرے تھامے ریسٹورنٹ سے باہر آیا تھا اور ارکم ملک نے بیٹے کا کان کھینچتے ہوئے اسے ڈپٹا تھا جس پر ارکم منہ بنانے لگا تھا۔ میں نے تو سچ ہی تو کہا ہے پاپا، انہیں ہر وقت بھوک ہی لگتی رہتی ہے، تو بیچارے زر بھائی کا فیوچر مجھے ابھی سے بالکل کلیئر نظر آ رہا ہے، تو دیکھے ذرا مستقبل قریب میں ایسے ہی بیرا گیری کریں گے بیوی کی۔ ارکم نے باپ کو اشارے سے زر کی طرف متوجہ کیا تھا جو دونوں ہاتھوں میں ٹرے تھامے ارکم ملک کی گاڑی کی کھلی ونڈو پر جھکا ہوا بیوی کو منا کر کھلانے کی کوششوں میں مصروف تھا، مگر اشال مسلسل دوسری طرف منہ کے اسے فل اگنور کر رہی تھی۔ ارکم ملک بیٹے کی بے بس شکل دیکھ کر دھیرے سے مسکرا دیے تھے۔ بس ہم تینوں باپ بیٹے کے ستارے ان دنوں گردش میں ہیں، تمہاری مما جان بھی مجھ سے خفا ہے، ارتزا نے آج علائے کو خفا کر دیا ہے۔ اب زر اور اشال کے درمیان بھی ناراضگی شروع ہو گئی، جو ارکم ملک ارکم کے کندھے پر ہاتھ پھیلاتے ہوئے مصنوعی افسردگی سے بولے، شکر ہے میں تو بالکل سیف ہوں، میرے ستارے بھی فل آن سیٹ ہے، میری بیوی کا موڈ بالکل درست ہے، جیسا وہ مجھ سے اس طرح کبھی ناراض نہیں ہوتی بلکہ کم ہی کسی بات پر چڑھتی ہے، میری تو بچت ہو گئی۔ ارکم جواباً باپ کے کندھے پر دوستانہ انداز میں ہاتھ پھیلا کر ایفا کی طرف اشارہ کرتا ہوا بولا جو زیرون کے ہاتھ سے ٹرے لے کر لائے مشال اور صحابیہ کی گاڑی میں جا رہی تھی۔ ادھر ازراق بیوی کو منانے میں ناکام ہوتے ہوئے خود اندر گاڑی میں چلا آیا تھا۔ وہ اپنی روٹھی ہوئی اشال کو بہلا فسلا کر اپنے ہاتھوں سے کھلانا اور منانا چاہتا تھا، مگر زورن کی وجہ سے سجک رہا تھا، جسے محسوس کر کے زورن خود ہی بہانے سے گاڑی سے نکل کر ایک طرف جا کر کھڑی ہو گئی تھی اور ازراق نے میدان صاف دیکھ کر گاڑی کے شیشے چڑھاتے ہوئے اشال کو اپنے سٹائل میں منانا شروع کر دیا تھا۔ اور پھر کچھ ہی سیکنڈز بعد اشال کی کھلکھلاتی ہنسی کی آوازیں باہر آنے لگی تھی جسے سن کر زورن بھی مسکرا دی تھی۔ ازراق کو اشال کی نازک برداریاں کرتے دیکھ کر زورن کو بھی شدت سے اپنے روٹھے ہوئے خفا سے زیب کی یاد ستانے لگی تھی، جسے 2 دن سے اس نے بے نیازی کی مار مارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ پر زیب کی شکایتی نظروں نے جیسے اس وقت بھی اسے اپنے حصار میں لیا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ گزرے ان 3 دنوں میں زورن نے زیب کی شخصیت کے مختلف روپ دیکھے تھے۔ وہ اس کے غصے اور برہمی کے ساتھ اس کی شدتوں بھری محبت سے بھی آشنا ہوئی تھی، اس کی ظنون خیزیوں سے بوکھلائی تھی تو اس کی وارفتگیوں کے آگے سرنگو بھی ہوئی تھی۔ اس کی آتش مزاجی نے اگر زورن کو سہمایا تھا تو اس کے لمس کی نرمیوں نے بھی اس کے پور کو مہکا دیا تھا۔ وہ بیک وقت اس کے لیے شعلہ اور شبنم دونوں کا روپ تھا۔ 2 دن سے وہ اس سے دور تھی، حتیٰ کہ ان دونوں کے درمیان بات تک نہیں ہو سکی تھی، مگر اس وقت وہ شدت سے اسے یاد کر رہی تھی اور زیب کے متعلق سوچتے ہوئے اس پر یاسیت کا دورہ سا پڑا تھا۔ وہ خوبرو دلربا سا شخص بری طرح یاد آنے لگا تھا اور وہ اسے سوچتے ہوئے بے دھیانی میں گاڑیوں سے کافی دور چلی آئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں جوس کا ڈسپوزیبل گلاس موجود تھا جو ازراق نے اسے دیا تھا اور وہ وقفے سے گلاس میں موجود جوس کے سپ لیتے ہوئے زیب کو سوچتی کبھی مسکرا رہی تھی تو کبھی اداس ہو رہی تھی۔ تو تم یہاں اکیلی کیوں کھڑی ہو؟ اپنے عین پیچھے اچانک زیرون کی آوازیں سن کر وہ زور سے اپنی جگہ سے اچھل پڑی تھی اور پلٹ کر سہمی ہوئی نظروں سے زیرون کو دیکھنے لگی تھی۔ علائے کے لاکھ سمجھانے پر وہ ابھی تک خود پر کنٹرول نہیں کر سکی تھی۔ اسے ابھی ارتزا سارم زیرون سیف اور زیب سے ڈر لگتا تھا، جبکہ زورن کو یوں خوف سے اچھلتے دیکھ کر زیرون حیران رہ گیا تھا۔ اس نے فوراً زورین کے چہرے پر پھیلے خوف زدہ تاثرات کو نوٹ کر لیا تھا۔ کیا ہوا؟ تم سب سے اتنی دور یہاں اکیلی آ کر کیوں کھڑی ہوئی ہو؟ اسے حونکوں کی طرح خاموشی سے کھڑے دیکھ کر وہ دوبارہ سے اس سے پوچھنے لگا تھا۔ بس ایسے ہی آ گئی تھی، دس آ جا رہی ہوں، زورن جیٹ سے نظریں چرا کر گڑبڑاتے ہوئے بولی تھی اور آگے بڑھنے لگی تھی۔ زورن بیٹا کیا بات ہے؟ تم کس سے ڈر رہی ہو؟ کیا مجھ سے؟ مگر مجھے یاد نہیں پڑتا کہ میں نے آج تک تم سے لمبی تو دور کوئی چھوٹی موٹی بات بلکہ ایک جملہ بھی کہا ہو، اور پھر تم مجھ سے کیوں ڈر رہی ہو؟ زیرون نرمی سے مسکراتے ہوئے پوچھنے لگا تھا۔ میں اس کے نرم مسکراتے لہجے پر زورن نے ذرا کی ذرا نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر سر جھکا کر کھڑی ہو گئی۔ زیرون اس کی جھجک سمجھ کر خود ہی ذرا سا آگے بڑھا تھا۔ زورن بیٹا دیکھو، اگر تم مجھ سے ڈر رہی ہو تو مت ڈرو، میں زیب کا ہی نہیں تمہارا بھی بڑا بھائی ہوں، تم میرے لیے میری اشال جیسی ہی ہو۔ ہاں یہ ٹھیک ہے کہ میں زیادہ بات کرنے کا شوقین نہیں ہوں، گھر میں بس اشال سے ہی تھوڑا بے تکلف ہوں، اور وہ بھی اس لیے کہ وہ ہمارے گھر میں سب سے چھوٹی ہے اور ہم سب کو بہت عزیز ہے، اسے ہم لوگ بہن نہیں اپنی بیٹی سمجھتے ہیں، مگر اب وہ تو اپنے گھر کی ہو گئی ہے اور تم ہمارے گھر میں اس کے نیم البدل کے طور پر آئی ہو،
तो खुद को अजनबी या गैर समझना छोड़ दो। ना ही मुझसे या भैया से कोई तकल्लुफ किया करो और तुम हमें अपना बड़ा भाई समझो और बुला सीख हम लोगों से अपने दिल की बात कर सकती हो। बल्कि वो गधा भी तुमसे कुछ कहे तो सीधा मुझे या भैया को बताओ, मैं तुम्हारे सामने उसके कान खींचेंगे। चलो अब यहाँ अकेले खड़ी मत रहो। ज़ारून ने शफकत से इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा था और इसके अंदाज पर ज़ोरन की आंखें नम हो गई थी। वो सर उठाकर ममनून निगाहों से अपने जेठ का चेहरा देखते हुए मुस्कुरा दी थी। बहुत शुक्रिया भैया, अलाया आपी वाकई ठीक कहती थी, आप सब लोग बहुत अच्छे हैं। मैं बिलावज आपसे खौफजदा हो रही थी, मगर अब इंशाअल्लाह ऐसा नहीं होगा। वो धीरे से मुस्कुरा कर बोली थी। खुश रहो। जवाबन ज़रून ने एक मर्तबा फिर उसका सर थप्पाया था और मुस्कुराते हुए उसे खाकर लहद आगे बढ़ गया था। इस बात से अनजान के उनसे कुछ दूर झाड़ियों में मौजूद दो बंदे गांव की हदूद से ही उनके ताक़ुब में थे और इन दोनों का सफर भी उन्हीं लोगों के पीछे शहर जाते हुए इख्तिताम पजीर होना था। सारीम के आलीशान बंगले के सजाए मास्टर बेडरूम में वो सुहाग की सेज पर बैठी ज़ैरून शाह का इंतजार कर रही थी। अलाया और सहाबिया उसे यहाँ ज़ैरून के रूम में छोड़कर मशाल के बहुत ज्यादा रोकने के बावजूद भी अकमल साहब के साथ अपने घर जा चुकी थी। हालांकि इर्तिजा ने अलाया को खास अलखास कहा था कि वो सहाबिया के साथ सारीम के घर पर रुके, मगर अलाया भी सिर्फ इर्तिजा के साथ जिद की वजह से अपने घर गई थी। इशार ज़ोरिन और रिफा भी मुल्खास चली गई थी। सभी लोग न्योली वेट कपिल को अकेला छोड़ गए थे। तभी मशाल काफी देर से रूम में अकेली बैठी ज़ैरून का वेट कर रही थी, मगर ज़ैरून न जाने कहाँ गायब था। उसने मुंह बनाकर सोचते हुए एक नज़र उस सजे हुए बेड पर डाली थी। पूरे बेड को खूबसूरत पिंक और वाइट फ्लावर्स से इस खूबसूरती से सजाया गया था तय के फूलों के पर्दे ने बाहर के मंजर को तकरीबन छुपा कर रख दिया था। मशाल को बेड की डेकोरेशन बहुत पसंद आई थी। हालांकि कुछ दिन पहले अलाया का रूम देखकर वो दीवानी हो गई थी और अलाया ने ही इस समेत बाकी सबको बताया था कि अपने रूम की इस कदर शानदार डेकोरेशन में इर्तिजा ने एक चीज़ अलाया की पसंद को मद्देनजर रखते हुए शामिल की थी। अब पता नहीं आज मशाल और ज़ारून के लिए ये रूम किसने डेकोरेट करवाया था कि मगर रूम में मौजूद पिंक रोजेस मशाल की पसंद के थे। वो ज़ैरून को कई बार मुख्तलिफ मौक़ों पर पिंक रोजेस के बुके भिजवा भी चुकी थी, मगर ज़ैरून पिंक फ्लावर्स देखकर हर बार चिढ़कर इससे बहस करने लगता था कि वो कोई स्कूल कॉलेज में एक साथ पढ़ने वाले बेस्टी नहीं थे, बल्कि एक दूसरे के हमसफर बनने वाले थे। तो उन पिंक रोजेस के बजाय मशाल उसे रेड रोजेस गिफ्ट क्या करे, मगर मशाल क्या करती, उसे रेड से ज्यादा पिंक रोजेस पसंद थे। तो मशाल ने अपने डार्क पर्पल नेट के दुपट्टे को उलटते हुए जरा सा फूलों का पर्दा हटाकर एक तफसीली नजर रूम पर डाली थी जिस बेड पर वो बैठी थी। इस पर बिछी बेडशीट से लेकर बेड के अतराफ लटकती फूलों की चादर और रूम में दरवाजे से बेड तक बनी रविश पर पिंक रोजेस का बेदरेक इस्तेमाल किया गया था। पूरे रूम में जगह जगह पिंक और गोल्डन बलून और कॉर्नर समेत रूम में मौजूद टेबल पर पिंक रोजेज के बुके रखे थे, जो ये बताने को काफी थे कि रूम की इस बेहद खूबसूरत सजावट में मशाल की पसंद को खास अहमियत दी गई है। पिंक रोजेस की भीनी भीनी महक पूरे रूम में चकराती फिर रही थी और मामूली सी लाइट के साथ रूम में चार तरफा नसस कैंडल स्टैंड में मध्यम रोशनी वाली खुशबूदार कैंडल्स ने रूम के माहौल को ख्वाबनाक सा बनाया हुआ था। एसी की कूलिंग इस कदर बढ़ी हुई थी कि नेट के दुपट्टे और खूबसूरत चोली के साथ मुंसलिक नेट की स्लीव्स में मशाल के बाजू जैसे अकड़ने लगे थे। ज़ैरून शाह, पहले मंगनी के बाद एक गैर मुआयना मुद्दत के लिए मुझे लटका कर रखा और अब अगर किस्मत की मेहरबानी से अचानक इतनी जल्दी शादी हो ही गई है तो भी मुझे इंतजार की सूली पर लटका कर ना जाने खुद कहाँ की सैरिंग करते फिर रहे हो। शराफत से आ जाओ, वरना अभी चेंज करके सोने चली जाऊंगी। और एक दुनिया जानती है कि मशाल मर्दों से शर्त लगा कर सोती है। तो मशाल सर्दी की शिद्दत से अकड़ते अपने दोनों बाजुओं को रगड़ते हुए जेर एलब बड़बड़ाई थी, मगर फिर कुछ देर मजीद ज़ैरून का इंतजार करने के बाद भी जब दूर दूर तक उसकी आमद के आसार नजर नहीं आए तो वो अपना लहंगा समेटकर बेड से नीचे उतरी थी और एसी का रिमोट छोड़ने लगी थी कि ठंड अब बर्दाश्त से बाहर हो रही थी। रिमोट तो उसे नहीं मिला था, मगर बेड के सामने वाली दीवार के आखिरी कोने पर उसे मेन स्विच जरूर मिल गया था। इसी दीवार में रूम का दाखिली दरवाजा भी नस्ब था। मशाल ने सोच के पास पहुंचकर एक झटके से उसे नीचे किया था और एसी के साथ साथ रूम की तमाम लाइट्स भी बंद हो गई थी। एन उसी वक्त कोई धीरे से रूम का दरवाजा खोलकर अंदर चला आया था। ऑफ, ये क्या हुआ? ज़ारून, आप आ गए क्या? वो मोमबत्तियों की मध्यम रोशनी में अंदर दाखिल होते ज़ैरून को देखकर बोली थी, तो जो उसे बेड की बजाय दरवाजे के पास खड़े देखकर मुस्कुराते हुए उसके नजदीक चला आया था। तो मशाल ने इसकी शरारती मुस्कुराहट देखकर जल्दी से अपने चेहरे के आगे घूंघट का पर्दा कर लिया था। बिल्कुल जान ज़ैरून, मैं आ गया, मुझे नहीं पता था
ज़ुकैर के अंदर इस कदर शिद्दत से मेरा इंतज़ार किया जा रहा है। इलेह, मुझे वेलकम करने के लिए कोई दरवाजे पर ही पलकें बिछाए खड़ा है। वो मशाल के खूबसूरत चेहरे को तकते हुए बोला और झुककर उसकी पेशानी को चूम लिया था। मैं एसी बंद करने उठी थी, मगर एसी के साथ ही ये सारी लाइट्स भी बंद हो गई। मशाल ने जमकर सर झुकाते हुए कहा और ज़ैरून ने झुककर उसे अपनी बाहों में उठा लिया था। कोई बात नहीं, अब इन रोशनियों का वैसे भी कोई काम नहीं, तो तुम्हारे रुख है रोशन की ताबनाकी से ही मेरे दिल के साथ ये रूम भी रोशन हो रहा है। उसने अपनी बाहों में मौजूद मशाल को लाकर बेड पर बैठाते हुए कहा था और खुद उसके सामने बैठ गया था। फिर उसके चेहरे के आगे पड़ा, नेट का घूंघट हटा दिया था। बहुत ही खूबसूरत लग रही हो माशाल्लाह। फिर वो उसका चेहरा दोनों हाथों के प्याले में भरकर उसके दोनों गाल चूमता हुआ बोला और मशाल की पलकों ने बार हया से उठने से इनकार कर दिया था। उसे ज़ैरून ने इसकी खूबसूरती की दाद बेहद खूबसूरती के साथ दी थी। मशाल का दिल जैसे उसकी धड़कनों के साथ रक्स करने लगा था। मैं तुमसे बहुत लंबे चौड़े वादे नहीं करूंगा मशाल। मेरे काम और मेरी मसरूफियत को तुम जानती हो। हाँ गोका, आज की रात अपनी मसरूफियात का रोना रोने की नहीं है। ये सारी मसरूफियात मजबूरियां जिंदगी के वो जमेले हैं जो हमारे साथ साथ आखिर तक चलते रहते हैं। यहाँ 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 मैं तुम्हारे साथ उन पर बात नहीं करूंगा, क्योंकि ये तो आइंदा आने वाली जिंदगी में तुम्हारे और मेरे दरमियान बाहमी अंडरस्टैंडिंग पर डिपेंड करेगा कि हम दोनों एक दूसरे के साथ नामुवाकिफ हालात में भी खुश उसलूबी के साथ किस तरह सरवाइव करें, अपनी अपनी ज़ात से पहले एक दूसरे की मजबूरियों को समझें, कंप्रोमाइज करें। मैं तुमसे ये भी नहीं कहूंगा कि मेरे साथ रहते हुए तुम अपनी ज़ात को भी फरामोश करके बस मेरे घर भाई बहन अम्मा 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 और बाबा की खिदमत में दिन रात एक कर देना कि ये तमाम जिम्मेदारियां किसी शादीशुदा लड़की की जिंदगी में तब आनी चाहिए जब उसे शौहर और ससुराल वालों की तरफ से वो तमाम खुशियां और मोहब्बतें मिले जिन्हें वो एक शख्स के लिए बहुत पीछे अपने घर पर छोड़कर आती है। उसे वो एतमाद अता किया जाए जिसकी बुनियाद पर वो ससुराल को अपना अपना असल घर समझकर खुद ही अपनी जिम्मेदारियां समझ ले। इसीलिए वो वक्त आने से पहले से हवाले से मैं तुम्हें कभी भी किसी भी तरह से परेशान नहीं करूंगा और कोशिश करूंगा कि मैं अपनी ज़ात से तुम्हें वो सब कुछ दूं जिसकी तमन्ना हर बीवी अपने शौहर से करती है, ताकि हमारे रिश्ते में मान, इज्जत, मोहब्बत और चाहत के रिंग इतने गहरे हो कि उनके सामने दूसरे तमाम रिंग फीके पड़ जाए। हाँ, हो सके तो तुम मुझ पर एक एहसान करना कि मेरे वक्त के लिए मुझसे शिकायत मत करना, वो वक्त जो मुझे अपने लिए भी बहुत कम मिलता है। मगर मैं इतना वादा करता हूँ कि तुम्हें भले ही मुझ समेत मेरी गुर्बत के कलील लम्हे एक तवील और जांगुसिल इंतजार के बाद मैसर आएंगे, लेकिन जब जब तुम्हारे साथ रहूंगा उन लम्हों को अमर बना दूंगा। अब ये तुम्हारी मर्जी कि तुम इस नालायक ज़ैरून शाह का नाम अपने दिल में मोहब्बत वाले खाने पर लिखती हो या शिकायत की फहरिस्त में। ज़ैरून ने बातों के दौरान मशाल के नाक और कान की ज्वेलरी के साथ उसके सर पर मौजूद टीका और झूमर भी उतार दिया था। जबकि ज़ैरून की कार्यवाहियों को महसूस करती और ध्यान से इसकी बातें सुनती, मशाल ने जरा की जरा निगाहें उठाकर अपने इस हसीन हमसफर को देखा था जो अपने खूबसूरत लफ्जों के तिलिस्म में उसे जकड़ते हुए उसके साथ एक मुश्किल सौदा कर रहा था। आपने अभी जो कुछ मुझसे कहा, मैंने इन तमाम तकाजों से मावरा होकर आपसे मोहब्बत की है। तो ज़ैरून, बेशक आपकी ज़ात मेरे लिए सांसों की तरह ज़रूरी है, मगर आपकी मजबूरियों के साथ मैंने उसी दिन समझौता कर लिया था जब मेरे नसीब को आपके साथ जोड़ा गया था। आपने मुझसे जो भी वादा किया है, यह मुझे यकीन है आप उसे ज़रूर पूरा करेंगे, मगर मैं आपसे कोई वादा नहीं करूंगी। हाँ, कोशिश कर सकती हूँ कि आपकी इन तमाम उम्मीदों पर पूरी उतरो जो आपने मुझसे वाबस्ता की हैं। मशाल ने मुस्कुराते हुए ज़ैरून के हाथ पर अपना हाथ रख दिया था, जिसे ज़ैरून ने अपने दूसरे हाथ में थाम कर वालहाना चूम डाला था। मुझे तुम पर खुद से ज्यादा यकीन है मशाल, ज़ैरून ने बोलते हुए झुककर अपने लिबास की मरमरी चमकती हुई गर्दन पर रख दिए थे, जो बहुत देर से बुरी तरह उसका ध्यान अपनी तरफ खींच रही थी। इसके लम्स की शिद्दतों पर मशाल सिमट कर जरा सी पीछे होने लगी थी, लेकिन तभी ज़ैरून ने सूरत से उसे कमर से पकड़कर अपनी तरफ खींचा था। कहाँ भाग रही हो? भूल गई? आज रात तुम्हें ये यकीन भी तो दिलाना है कि फाइनली हमारी शादी हो गई है। ज़ैरून ने मानी खेज अंदाज में कहते हुए सिटपिटाती शर्माती मशाल को अपनी बाहों के हिसार में समेटकर उसके लबों पर अपने होंठ रख दिए थे। इकरीमा की अपनी फैमिली के साथ अचानक वापसी इर्तिजा से बिल्कुल हजम नहीं हो रही थी, मगर अगले दिन ही इन्वेस्टिगेशन के बाद उसे वो तमाम शवाहिद भी मिल चुके थे जो इकरीमा ने पहले से प्लान किए हुए थे और जिन्हें देखकर इर्तिजा समेत साहिर शिराजी, सारीम, ज़ैब और सैफ को यकीन हो गया था कि इकरीमा वापस जा चुका था। हालांकि साहिर शिराजी, इर्तिजा और सारीम जैसे घाघ लोगों की आंखों में धूल झोंकना इतना आसान काम नहीं था,
یہ بات اکرمہ اچھی طرح جانتا تھا، تبھی اس نے لاہور میں موجود سلطان اطلال کے منسٹر دوست کی خدمات حاصل کی تھی، تو منسٹر کی ہی سرپرستی کی وجہ سے اکرمہ کے لیے مشکل ترین بننے والا کام چٹکیوں میں اس صفائی سے انجام پا گیا تھا کہ ارتضیٰ اور ساحر شیرازی جیسے آفیسرز بھی پورے معاملے کی اصل سچائی جاننے سے چوک گئے تھے۔ محبوس فیصل آباد میں اپنے ہوٹلز کے ساتھ ایئرپورٹ اتھارٹی کی طرف سے ملنے والی ظاہری اور خفیہ انفارمیشن نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ اکرمہ واقعی واپس جا چکا تھا۔ اکرمہ اشال کے حصول کے لیے جس قدر شدت سے کوششوں میں لگا ہوا تھا، اس کے بعد بنا اشال کو لیے اس کا اچانک خاموشی سے اپنے ملک واپس لوٹ جانا ارتضیٰ کو بری طرح کھٹک تو رہا تھا، مگر اکرمہ نے منسٹر کی مدد سے ایک ہی رات میں یہ پورا جال اس خوبی سے تیار کیا تھا کہ ارتضیٰ جیسا ہوشیار اور زیرک شخص بھی آسانی سے اس کے فندے میں پھنس گیا تھا۔ اور پھر یہ بات تو تاریخ سے بھی ثابت ہو چکی ہے کہ بڑے سے بڑے دانا، عقل و فہم والے اور ذہین ترین لوگ بھی اپنی زندگی میں کبھی کہیں کوئی نہ کوئی ایسی غلطی کر ہی جاتے ہیں جس کے سامنے ان کی ساری عقل و فہم، دانشمندی اور پلاننگ دھری کی دھری رہ جاتی ہے، اور پھر اس غلطی کا خمیازہ انہیں اپنی آگے آنے والی زندگی میں ایک ناقابل تلافی نقصان کی صورت بھگتنا پڑتا ہے۔ شاید ارتضیٰ بھی ایسی ہی کسی غلطی کا شکار ہو گیا تھا۔ اب یہ آنے والا وقت ہی بتانے والا تھا کہ ارتضیٰ کو اس غلطی کا خمیازہ کون سے ناقابل تلافی نقصان کی صورت بھگتنا تھا۔ بہرحال ساحر شیرازی سمیت ارتضیٰ کو بھی یقین ہو گیا تھا کہ اکرمہ اپنی فیملی کے ساتھ واپس سعودی چلا گیا تھا۔ ارحم ملک کی اپنے بیٹے کو ان کے بھائی سے ملوانے کی خواہش ادھوری رہ گئی تھی، مگر ارتضیٰ نے دادا کو تسلی دی تھی تاکہ وہ ولیمے کے بعد ارکم ملک کو اپنے ساتھ لے کر سعودی جائے گا اور اپنے باپ کو ان کے بھائی سے ضرور ملوائے گا۔ ساتھ ہی اس نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ وہ زیرون، ساریم اور زیب کے ولیمے پر ساحر شیرازی اور ساریم کو بھی اعظم کے بارے میں ضرور بتائے گا۔ اس وقت تو سب سے بڑی شکر کی بات یہی تھی کہ اشال کے سر سے خطرہ ٹل گیا تھا، جس کی وجہ سے ارتضیٰ نے اطمینان کی سانس لی تھی، مگر اس کا یہ اطمینان اس وقت رخصت ہو گیا تھا جب زیرون کی شادی کے تیسرے دن ارتضیٰ کی فیصل آباد والی فیکٹری میں 2 مزدوروں کے ساتھ کام کے دوران حادثہ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے فیکٹری میں تمام کام بند پڑ گیا تھا۔ ارتضیٰ فوری طور پر سب کچھ بھلا کر گاؤں سے شہر بھاگا تھا اور اس مسئلے میں الجھ کر وقتی طور پر وہ سلطان فیملی سمیت سب کچھ بھول بیٹھا تھا۔ سارے معاملات وہ اکیلے ہی ہینڈل کر رہا تھا۔ زیرون شادی والے دن سے لاہور میں تھا اور اتفاق سے حادثے سے ایک دن پہلے ہی سیف اور زیب کو بھی ارتضیٰ نے ساحر شیرازی، نغمہ نا اور ذوالفقار شاہ کے ساتھ لاہور روانہ کر دیا تھا۔ ساحر شیرازی کو اپنے کسی آفیشل کام کے سلسلے میں اچانک لاہور کے لیے نکلنا پڑا تھا، اسی لیے وہ بیوی کو بھی ساتھ لے آئے تھے، جبکہ ذوالفقار شاہ نے کافی وقت سے لاہور میں موجود اپنے دارالامان کا رخ نہیں کیا تھا، تبھی وہ بھی لاہور چلے آئے تھے۔ البتہ نور شہرینہ کے ساتھ شاہ حویلی میں مقیم تھیں اور ملک حاض کی پوری ذمہ داری علایا، عفا اور اشال نے اٹھا رکھی تھی۔ علایا زہرون کی شادی والی ایک رات میکے میں گزار کر سسرال چلی آئی تھی اور صحابیہ مشال کے ساتھ ساریم کے بنگلے پر موجود تھی۔ زہرون کی شادی والے دن سے ہی علایا نے ارتضیٰ سے جو قطع کلامی اختیار کی تھی، اس کا سلسلہ شادی کے تیسرے دن تک تاحال برقرار تھا۔ ارتضیٰ کی ہزاروں کالز، وضاحتوں اور معافیوں کے بعد بھی علایا نے اس کی معذرت قبول کی تھی، نہ ہی اس کے سامنے ایک لفظ زبان سے بولا تھا تو وہ ارتضیٰ کو اپنی آوازیں تک سنانا نہیں چاہتی تھی۔ ان دنوں وہ جیسے بالکل گونگی بہری ہو گئی تھی اور اس کی اس سنگ دلی پر ارتضیٰ ماہی بیاب کی طرح تڑپ رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اڑ کر علایا کے پاس پہنچ جائے، مگر اس کی مہینہ بھر بزنس سے بڑھتی گئی لاپرواہی اور اچانک ہوئے اس حادثے نے فیصل آباد والے آفس میں جس قدر ابتری پھیلائی تھی، اسے شادی کے تیسرے ہی دن ارتضیٰ کے بلاوے پر زہرون کی موجودگی بھی سمیٹ نہیں سکی تھی۔ ساریم کا بھی ریئل اسٹیٹ اور ہوٹل کا بزنس اس کی غیر توجہی کی وجہ سے خاصا ڈسٹرب ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے وہ بھی بیوی کو لاہور چھوڑ کر فیصل آباد میں ہی اٹک گیا تھا، کیونکہ زارون، زیب اور ساریم کے ولیمے میں ابھی پورے 4 دن بچے تھے۔ تبھی علایا اور عفا نے اپنی یونیورسٹی جوائن کر لی تھی۔ دونوں میڈیکل کی اسٹوڈنٹ تھی اور ان کی پڑھائی کا خاصا حرج ہو رہا تھا۔ عفا کو تو ارکم کی اجازت مل چکی تھی، مگر ارتضیٰ نے ارکم کی زبانی علایا اور عفا کی یونیورسٹی جانے کا سن کر ان دونوں کو اکیلے آنے جانے سے سختی سے منع کر دیا تھا۔ اس نے عفا اور علایا کو یونیورسٹی سے لانے اور لے جانے کی ذمہ داری سیف اور زیب کے ذمے لگائی تھی۔ وہ دونوں ان دنوں لاہور میں ہی ارتضیٰ کے دیے ایک کیس پر بھی کام کر رہے تھے، تبھی ارتضیٰ کو کم سے کم ان دونوں کی وجہ سے تھوڑی تسلی تھی۔ اور پھر یہ زارون کی شادی کے چوتھے دن کی بات تھی، جب ارتضیٰ کو اپنی کسٹڈی میں موجود فیروز اور زرتاشا کے بھاگنے کی خبر ملی تھی، جس نے ارتضیٰ کو چکرا کر رکھ دیا تھا۔ فیکٹری کا حادثہ، پھر فیروز کا بھاگنا
पैदर पर इर्तिजा को अचानक एक साथ मिलने वाले 2 शदीद झटके थे, जिनसे वो अभी सांभला भी नहीं था। एक फिरोज के भागने के अगले ही दिन उसे तीसरा और शदीद तरीन झटका मिला था, जिसने उसकी पूरी हस्ती को हिलाकर रख दिया था। मशाल और साहबिया ज़ैरून की गैर मौजूदगी में मलिक हास रुकने गई थी, मगर उनकी आमद के अगले ही दिन हिशाल, अजोरन, साहबिया, मशाल को कुछ लोग घर में घुस कर न जाने अपने साथ कहाँ ले गए थे, और इसी दिन कुछ घंटे पहले के वक्फे से अपनी यूनिवर्सिटी में इफ़ा और अलाए को भी उन्हीं के एक टीचर ने बंदूक के जोर पर न सिर्फ यूनिवर्सिटी की एक क्लास में कैद कर लिया था, बल्कि टीचर के साथ कुछ दूसरे मर्द उनके जिस्मों से चादरें खींचने और उन्हें हरासा करने की कोशिशें भी कर रहे थे। इस पूरे मंजर की बाकायदा वीडियो बना कर इर्तिजा के पास फैसलाबाद रवाना कर दी गई थी, जिसे देखकर इर्तिजा को किसी ने आतिश फिशां के दहाने पर बैठा दिया था। अपनी जान से अजीज बीवी और अपने भाई की बीवी के साथ इस बदसलूकी और जुरात ने इर्तिजा के दिमाग के परखचे उड़ा कर रख दिए थे। वो उसी दिन आंधी तूफान की तरह ज़ैरून और सारिन को खाके लहद फैसलाबाद से लाहौर के लिए निकल गया था।